मैथ्स क्लास 7 के आज हल करने जा रहे एक्सरसाइज नंबर 5.3 नंबर एक्सरसाइज जो है ये ज़कात और उशर के मुताबिक है। ये भी उस टेक्स्ट की तरह उस टेक्स्ट के क्वेश्चन जिस तरह से हम हल कर रहे थे उसी तरीके से ये भी हल किया जा रहा है, लेकिन यहाँ पर ज़कात का और उशर का जो है वो 3 किस्म का परसेंटेज है। ज़कात का परसेंटेज जो है वो 2.5% है। नकद रकम जो है उसमें से जो ज़कात दिया जाता है तो ये अल्लाह ने मुकर्रर किया है। 40 में से एक तो 40 में से एक तो 80 में 2 और बाकी 20 में 0.5 तो 100 में 2.5%। तो ये ज़कात का रेशो है। और ऊशर जो है ऊशर में 2 किस्म की ऊशर आते हैं, इस एक्सरसाइज में भी होंगी। जो ज़मीनी कुदरती आबपाशी पर उसके फसल होता है, यानी कुदरती नए चश्मों से या बारिश के पानी से वो आबपाशी किया जाता है तो वो उसमें जो है 10% है। और जो ज़मीनी ट्यूबवेलों पर या डीजल का खर्चे पर या किसी सरकारी जो उसका टैक्स दिया जाता है, बिल दिया जाता है, उसी पानी पर उसका आबपाशी किया जाता है, यानी कोई रकम खर्च करके उसका आबपाशी किया जाता है, तो उस ज़मीनों का जो है 5% होता है ऊशर। लेकिन उसको भी ऊशर कहा जाता है, वो 5% होता है ऊशर। और जो ज़मीनी कुदरती पानी पर आबपाशी होती है उसकी तो उसके ऊशर भी 10% है, यानी हर 10 में से एक। और नकद रकम जो होता है उसमें 2.5%। तो ये 3 किस्म के परसेंटेज है ऊशर और ज़कात में। क्वेश्चन को देखते हैं और उसके मुताबिक जहाँ पर 5% का अप्लाई करना हो तो वहाँ पर 5% के हिसाब से करेंगे, जहाँ पर जिस हिसाब से होंगे तो एक्सरसाइज को हल करके तो चलो इसको हल करते हैं। क्वेश्चन नंबर 1 में है आसमा सेविंग और RS 78,480 फॉर ईयर। यहाँ पर ये भी है कि नकद रकम जो है किसी के पास अगर 1 साल उसका पूरा हुआ, 1 साल उसके साथ वो रकम रहा तो उस पर 2.5% ज़कात देना होगा। अगर 1 साल से कम उम्र है या उसका कोई शरई हद से उससे रकम कम है तो उस पर फिर किसी किस्म का ज़कात नहीं है। ज़कात का एक हद होता है, उस हद तक जब अमाउंट पहुंच जाए और फिर उस पर 1 साल गुजर जाए तो तब उस पर ज़कात वाजिब होता है और वो 2.5% के हिसाब से होता है। तो यहाँ पर कहते हैं क्वेश्चन नंबर 1 में आसमा सेविंग और RS 78,480 फॉर ईयर। RS 78,480 आसमा के पास रहा 1 साल के लिए। हाउ मच ज़कात विल शी पे, तो वो कितना ज़कात देगा। तो यहाँ पर ये नकद रकम है 78,000, तो यहाँ पर डायरेक्ट आप 2.5% से ज़कात का हिसाब करेंगे। यहाँ पर क्वेश्चन में आपको देता नहीं है कि किस हिसाब से दिया जाता है। जिस क्वेश्चन में दिया होगा तो वहाँ पर उसको अप्लाई करें, जिस क्वेश्चन में नहीं दिया तो उसको वहाँ पर देखिए कि अगर ज़मीन का ज़कात है तो वो 10% या 5% से, और अगर नकद रकम का है तो वो 2.5% से है। तो यहाँ पर ये 78,000 में 2.5% के हिसाब से ज़कात देना होगा। तो इसका कैलकुलेशन करते हैं और आपको वो तरीका बताते हैं, और पहले टैक्स वाले तरीके की तरह भी ये भी है। तो क्वेश्चन नंबर हल करते हैं। क्वेश्चन में हमें दिया गया है अमाउंट जो है उसके पास 1 ईयर के लिए अमाउंट हम लिखेंगे, अमाउंट है 78,480। इसमें क्या फाइंड करना है, इसमें फाइंड करना है ज़कात। ज़कात फाइंड करना है। तो ज़कात जो है ज़कात का परसेंटेज 2.5 है, हमें मालूम है ज़कात परसेंटेज। यहाँ पर हम लिखते हैं ज़कात रेट 2.5% है। तो यहाँ पर हमें ज़कात फाइंड करना है, तो ज़कात के लिए वही टैक्स के तरीके का फार्मूला होता है, ज़कात इज इक्वल टू ज़कात परसेंटेज और डिवाइड बाई टोटल प्रॉपर्टी। तो यहाँ पर ज़कात का परसेंटेज हम लिखते हैं 2.5% और मल्टीप्लाई बाई टोटल है 78,480। तो इन सब का कैलकुलेशन करके इसे आता है हमारे पास 1962। ये रकम इतना वो 78,000 में से ज़कात देना होगा।
اب کوشچن نمبر 2 ہے حسن پیڈ RS 7750 از زکات. حسن نے 7750 روپے زکات میں دیا. تو اب ہمیں فائنڈ کرنا ہے واٹ ویئر ہز ارلی سیونگ، تو اس کا سالانہ سیونگ کتنا ہے. یہاں پر سیونگ فائنڈ کرنا ہے. زکات سے ہمیں اس کا پراپرٹی جو اس کے پاس ہے وہ فائنڈ کرنا ہے کہ کتنا رقم سے اس نے یہ رقم دیا ہے. تو اس کو حل کرتے ہیں. کوشچن نمبر 2 زکات اس نے دیا ہے 7750 اور ہمیں فائنڈ کرنا ہے پراپرٹی کہ کتنے میں سے یہ زکات دیا ہے. تو زکات ہمیں معلوم ہے کہ زکات ریٹ جو ہے یہ ہمیں پہلے سے معلوم ہے کہ وہ 2.5% ہے. تو ہم اسی طریقے سے لکھیں گے زکات پرسنٹیج جو ہم نے پہلے لکھا تھا. یہ زکات از اکول ٹو زکات ریٹ اور ڈیوائڈ بائی اور ملٹیپلائی بائی پراپرٹی. اب اس میں آپ ویلو ڈالیں. زکات کتنا دیا ہے؟ تو یہاں پر زکات انہوں نے دیا ہے 7750. زکات ریٹ ہمارے پاس ہے 2.5 ڈیوائڈ بائی 100 اور ملٹیپلائی بائی پراپرٹی جو ہے یہ ہمارے پاس معلوم نہیں ہے تو ہم اس کو اس طریقے سے لکھتے ہیں. اب یہاں پر اس کو اکیلا کرنے کے لیے یہ ان سے جو ہے اس طرف پر لے آئے تو یہ ہمارے پاس الٹا ہو جائے گا. جب یہ ایکویشن کے اس طرف پر آئیں گے تو یہ 2.5/100 سے کی جگہ پر یہ بن جائے گا 100/2.5. تو 100/2.5 اور ملٹیپلائی 7750 از اکول ٹو یہ پراپرٹی. تو اب اس کو پہلے 2.5 پر ڈیوائڈ کری پھر 100 سے ملٹیپلائی کری یا پہلے 100 سے ملٹیپلائی کری بعد میں 2.5 سے ڈیوائڈ کری جس طریقے سے بے کری. تو اب جس طریقے سے بے کری پہلے یا اس کو ڈیوائڈ کری پہلے اس کے ساتھ ملٹیپلائی کری پھر 2.5 پر ڈیوائڈ کری یا پہلے آپ 2.5 پر ڈیوائڈ کری پھر اس کے سے جو آتا ہے اس سے ملٹیپلائی کری. لیکن اس سے آتا ہے 3,10,000. یہ ہمارے پاس یہ ٹوٹل پراپرٹی جو اس نے زکات دیا ہے اس کا یہ پراپرٹی ہے. اس میں سے وہ 7750 زکات انہوں نے دیا ہے. اب کوشچن نمبر 4 ہے. کوشچن نمبر 3 ہے مسٹر اکرم پیز RS 20,000 از زکات. 20,000 زکات کے طور پر دیا. فائنڈ ہز اینول سیونگ. یہاں پر 20,000 ہے اوپر والا کوشچن میں 7750 اس طریقے سے کوشچن ہے تو اس کو حل کرتے ہیں. تو یہاں پر ہمارے پاس اس کوشچن اسی طریقے سے ہے. یہاں پر ہم اس میں ویلیو ڈالتے ہیں. فار ایگزامپل ہمارے پاس زکات انہوں نے دیا ہے 20,000 اور از اکول ٹو زکات ریٹ ہے ہمارے پاس 2.5 ڈیوائڈ بائی 100 اور پراپرٹی ہمارے پاس فار ایگزامپل معلوم نہیں ہے وائی ہے یا جو ہے بس ہم نے پی لکھا. فار ایگزامپل پراپرٹی پی ہے معلوم نہیں ہے تو اس پی کو فائنڈ کرنا ہے. اب اس پی سے اس کو اس طرف لے آئی تو یہ الٹا ہو جائے گا. یا اس پی کو اگر ایکویشن آپ ٹوٹل ایکویشن الٹا کرتے ہو تو پھر بھی کوئی بات نہیں ہے اس میں کسی قسم کا مسئلہ نہیں آتا. تو پی ہم برابر کریں گے اس طریقے سے 20,000 اور اس طریقے سے آپ لکھ سکتے ہیں. آپ اس کو اس کے ساتھ ملٹیپلائی کری پھر 2.5 پر ڈیوائڈ کری تو آپ کے پاس ٹوٹل پراپرٹی نکل آئے گا کہ کتنا ہوگا. تو کیلکولیشن کرتے ہیں تو اس سے ہمارے پاس آتا ہے 800,000. ٹوٹل پراپرٹی ہمارے پاس 800,000 آ گیا. اس میں سے 20,000 زکات بنتا ہے. اب کوشچن نمبر 4 ہے ایف مسٹر سلمان ارنڈ RS 224,000 بائی سیلنگ رائس کراپ. مسٹر سلمان کا رائس کراپ یعنی چاول کا فصل انہوں نے بھیجا 224,000 میں. اینڈ پیڈ اشر ایٹ دا ریٹ آف 5% اور 5% کے حساب سے انہوں نے اشر دیا. تو واٹ اماؤنٹ ڈیڈ ہی پے ایز اشر. تو اشر کے اس نے کتنا اماؤنٹ دیا. یہاں پر 5% انہوں نے دیا ہے تو یہ زمین مطلب
ٹیوب ویل یا ڈیزل مشین کے ذریعے سے جس کی آبپاشی ہوگی تو اس میں 5% ہے. اگر قدرتی پانی پر وہ آبپاشی ہوتی ہے تو پھر اس میں 10% ہوتا ہے. تو یہاں پر انہوں نے پرسنٹیج دیا ہے. اب یہاں پر ہمارے پاس ٹوٹل کراپ کا اماؤنٹ دیا گیا ہے 2,24,000 اور یہاں پر 5% عشر ہے تو عشر کا اماؤنٹ فائنڈ کرنا ہے. تو عشر اماؤنٹ اس طریقے سے برابر ہے عشر ریٹ کی جو کہ ڈیوائڈ بائی 100 اور ملٹیپلائی بائی ٹوٹل پراپرٹی جو کہ ہمارے پاس ہے 24,000. اب ان دو زیرو کو ان دو زیرو کے ساتھ کراس کرے سوری یہاں پر میں نے غلطی کیا. یہاں پر لکھتے ہیں 5 ڈیوائڈ بائی 100 ملٹیپلائی بائی 24,000. ان دو زیرو کو ان دو زیرو کے ساتھ کراس کرے. اب رہ گیا 2,240 وہ 5 کے ساتھ ملٹیپلائی کرے تو 11,200 اسے اماؤنٹ بنتا ٹوٹل عشر. کوشچن نمبر 5 ہے ہارس سولڈ مینگوز فار RS 60,000 and paid 10% as عشر. فائنڈ the amount of عشر. یہاں پر 10% عشر ہے, اوپر والا کوشچن ہے 5% عشر کا, بس یہی فرق ہے, باقی طریقہ وہی ہے. تو یہاں پر یہ ٹوٹل مینگوز کا قیمت ہے RS 60,000 اور عشر کا ریٹ ہے 10%. تو ٹوٹل عشر فائنڈ کرنا ہے تو ہم لکھتے ہیں ٹوٹل عشر is equal to 10% multiply by 60,000. اب ان دو زیرو کو ان دو زیرو کے ساتھ کراس کریے 660 رہ گیا. اب 10 کے ساتھ اس کا ملٹیپلیکیشن کری تو 2 زیرو لکھائی اور 2 6 ہمارے پاس آ گیا 6,600 ٹوٹل عشر. کوشچن نمبر 6 ہے مدیحہ اینول سیونگ RS 180,000. واٹ از دا اماؤنٹ آف زکوٰۃ ٹو بی پیڈ. یہاں پر جب بھی زکوٰۃ کا بات ہو رہا ہو تو 2.5% سے آپ حساب کریں گے. جب عشر کا بات ہو رہا ہو تو اس میں 5% اور 10% ہے. جب زکوٰۃ کا بات ہو تو زکوٰۃ میں 2.5% ہے. ہر جگہ پر زکوٰۃ 2.5%. تو اس میں سے زکوٰۃ کا حساب فائنڈ کرنا ہے. تو یہاں پر ہمارے پاس یہ کوشچن نمبر 6 کا ڈیٹا ہے. ٹوٹل سیونگ ہے 180,000 اور یہاں پر زکوٰۃ دینا ہے. زکوٰۃ کا ریٹ ہے 2.5%. ٹوٹل زکوٰۃ فائنڈ کرنا ہے. تو ٹوٹل زکوٰۃ از اکول ٹو زکوٰۃ ریٹ 2.5% اور ملٹیپلائی بائی ٹوٹل سیونگ جو کہ 180,000 ہے. تو یہ دو زیرو کے ساتھ کراس کرے. اب یہ 1,800 رہ گیا, اس کو 2.5 کے ساتھ ملٹیپلائی کرے. تو ابھی 1,800 کو 2.5 کے ساتھ ملٹیپلائی کریں گے تو 4,500 اس میں بنتا ہے ٹوٹل زکوٰۃ. کوشچن نمبر 7 ہے دا اماؤنٹ آف عشر پیڈ RS 17,670 بائی فارمر. ایک زمیندار نے 17,770 عشر دیا. عشر ایٹ دا ریٹ آف 10% دیا. واٹ از دا ٹوٹل اماؤنٹ فار وچ دا عشر ہیز بین پیڈ. تو یہاں پر اماؤنٹ فائنڈ کرنا ہے کہ زمیندار کے پاس کتنا اماؤنٹ تھا کہ اس نے 10% کے حساب سے 17,670 عشر دیا ہے. تو یہاں پر ہمارے پاس ہے عشر جو کہ 17,670 ہے اور عشر کا ریٹ جو ہے 10% ہے. تو ٹوٹل اماؤنٹ فائنڈ کرنا ہے. تو فار ایگزامپل ٹوٹل اماؤنٹ ہمارے پاس کچھ نامعلوم ہے. تو یہاں پر ہم لکھتے ہیں ٹوٹل عشر جو کہ 17,670 ہے وہ پہلے فارمولے کی طرح ہے از اکول ٹو ریٹ آف عشر جو کہ 10% ہے. تو 10 ڈیوائڈ بائی 100
मल्टीप्लाई बाई ये टोटल अमाउंट, फॉर एग्जांपल हमारे पास पी है यानी प्रॉपर्टी पी, तो ये नामालूम है। तो अब इसको अकेला करने के लिए इसको इस तरफ पर ले आई, तो यहाँ पर 10/100 है, तो यहाँ पर 100/10 बन जाएगा और मल्टीप्लाई बाई 17,670 बन जाएगा, इज इक्वल टू पी होगा। तो अब इस जीरो को इस एक जीरो के साथ क्रॉस करें तो ये 100 से 10 रह गया, तो ये ख़त्म होगा। अब इस 17,670 को 10 में मल्टीप्लाई करें तो इसमें आता है 1,76,700। ये हुआ ये पी टोटल प्रॉपर्टी की बराबर हुआ। अब क्वेश्चन नंबर 8 है, कैलकुलेट द अमाउंट पेबल इज उशर। उशर का अमाउंट आप कैलकुलेट करें बाय अ फार्मर हु अर्नड RS 3,46,000 एफ द रेट ऑफ उशर इज 5%। 5% से 3,46,000 में आप फाइंड करें कि इस ज़मींदार को कितना रकम देना पड़ेगा। तो वही बात है, वो ज़कात का उशर का टोटल अमाउंट फाइंड करना है। तो क्वेश्चन नंबर 8 में हमारे पास जो डेटा है वो टोटल अमाउंट का डेटा है 3,46,000 और उशर का रेट है 5%। तो टोटल अमाउंट फाइंड करना है उशर का कि उशर का टोटल अमाउंट कितना बन जाएगा। तो टोटल अमाउंट ऑफ उशर, टोटल उशर हमारे पास बन जाएगा इज इक्वल टू उशर रेट जो कि 5% है और मल्टीप्लाई बाई 3,46,000। तो इन दो जीरो के साथ क्रॉस करिए हम, हमारे पास 3,460 रह गया। अब 3,460 को 5 से मल्टीप्लाई करें तो जो आंसर आएगा 17,300, या इससे आता है 17,300। ये टोटल उशर हो गया। ये एक्सरसाइज ख़त्म हुआ। आज के लिए इतना ही, आगे इंशाल्लाह अगली वीडियो में पढ़ेंगे। थैंक यू फॉर वॉचिंग।